अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश करूंगी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। हम नावल पढ़े थे टॉक्सिक लवर। आइए बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। फिर भी गो ये सुबह पाकिस्तान पर भी रोशन उतरी थी। खन की अब फिजा में घुली हुई होती थी। हर सू परवाही का राज था। वो जब उठी तो बेड पर हथेलियों के सहारे से क्राउन से कमर टिकाकर बैठ गई। बिखरे बाल समेटे और तभी इसकी नजर ड्रेसिंग के शीशे पर ठहर गई। आयशा ने अपने चेहरे को बगौर देखा। इसके चेहरे पर मुस्कान थी। इसने अपनी खुशी की वजह को कुछ देर के लिए सोचा और जब इसने आंखें लम्हे को मूंदी तो वो खुशी गुस्सा चेहरा और फैलाती डांटने वाले अंदाज से आयशा के सामने शहीद मलिक की शक्ल आ गई। वो नीली आंखों से कैसे आयशा को अपने साथ में रखता था और इसका वो हक जताने वाला गुस्सा। आयशा ने आंखें खोल ली। इसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि सच में शहीद मलिक इसकी इतनी फिक्र करता है। इसने ऐसा बस फिल्मों में ही देखा था। जब हीरोइन नखरे करती थी तो इसे गुस्सा आता था। वो कहती थी जब कोई इतना टूट कर चाहे तो इसे इनकार नहीं करना चाहिए। इतनी मोहब्बत कोई मुझे करे तो मैं इस पर वारी सदके चली जाऊं। पर अब इसे अंदाजा हो रहा था कि वारी सदके जाना भी बड़ा ही मुश्किल काम है। ये बात बात पे जिद करना और सामने वाला किसी बहुत समझदार बंदे की तरह मनाना समझाना, ये फीलिंग इतनी ज़बरदस्त होती है कि कभी कभी हम जानबूझकर उल्टी बातों पर भी जिद करते हैं ताकि वो हमें मोहब्बत से डांटे। इसने करीब बेड पर अपने साथ बैठे गुलाबी भालू को देखा जो मुस्कुरा रहा था। इसने उसे उठाकर अपनी बाहों के सार में ले लिया। मेरा टेडी बियर। इसे शहीद मलिक का ये कहना बहुत ही अच्छा लगने लगा था। वो अभी और शहीद मलिक को सोचती कि नीचे से अम्मी से आवाज़ देने लगी और उसे ना चाहते भी उठकर फ्रेश होना पड़ा क्योंकि आज वो यूं ही नहीं जा रही थी और इसलिए आज आधा काम वो घर पर ही करेगी। आयशा ने भालू को दोबारा इस जगह पर रखा और वॉशरूम में चली गई। गुलाबी भालू वैसे ही मुस्कुराते हुए बेड पर बैठा था। जब वो घर के कामों से फारूक हुई तब 12 बज रहे थे। वो अभी आकर लाउंज में टीवी चलाकर बैठी ही थी कि अनाबिया आ गई। अम्मी भी इसके करीब ही बैठी थी। अस्सलाम वालेकुम आंटी। इसने आकर सलाम किया तो अम्मी ने इसे हैरत से मुस्कुरा कर देखा। तुम भी नहीं गई यूनिवर्सिटी? अम्मी ने सलाम के जवाब में पूछा और अनाबिया ने शाने चुकाए। हाँ बस दिल नहीं किया, वो बोलकर आयशा से मिलने लगी। अच्छा तुम्हारी शादी फिक्स हो गई? अनाबिया जब भी आती तो अम्मी ये सवाल लाजमी करती थी। आयशा ने अम्मी को फौरन घूरा। अनाबिया वैसे भी पढ़ाई की चोर थी और ऊपर से अम्मी का ये सवाल। कहाँ आंटी, वो जिशान है ना, एक ही रट लगाई हुई है कि आपकी तालीम मुकम्मल हो जाए फिर शादी भी हो जाएगी। पढ़ाई ज़्यादा ज़रूरी है। वो उदासी हो गई थी। अम्मी ने नाक से मक्खी उड़ाई। अजीब इंसान है, बंदा शादी करे, लड़कियों ने इतना पढ़ लिख के क्या करना है, चलाना तो घर ही होता है। अम्मी मजीद आगे कुछ बोलती कि आयशा ने कहा, अम्मी लड़कियों ने घर तो चलाना होता है पर अम्मी हालात का किसे पता, कब से क्या हो जाए, जिम्मेदारी कब पूरे घर की औरत पर आ जाए, ये किसे पता है। अम्मी को इसकी यह बात पसंद नहीं आती थी। अम्मी ने सर झटका, यानी दफा हो जाए यहाँ से अपनी दोस्त के साथ। और आयशा हंसकर अनाबिया के साथ अपने कमरे में आ गई। अब मुझे बताओ क्या हुआ था, तुम कहाँ गई थी कल? अनाबिया ने कमरे में आते ही पूछा। आयशा की रूह कल की तस्वीर से एक बार फिर लरस गई। इसने अनाबिया को अपने सामने बिठाया और गहरा सांस लेकर इसे कल की सारी कहानी सुना दी। क्या? अनाबिया को जैसे करंट लगा। वो फटी आंखों से आयशा को देख रही थी। हाँ, कल मैं मरती मरती बची हूँ। इसने शहीद के आने से पहले तक की सारी बात बताई। अनाबिया की आंखें बेसाख्ता ही भीग गई। वो आयशा के गले लग गई। तुम बिल्कुल पागल हो, वहां अकेली क्यों चली गई थी? अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? वो सिसकियों से रोने लगी थी। आयशा हल्का सा मुस्कुरा दी। मुझे इस वक्त लगा कि मैं तुम्हें खो दूंगी, इसलिए मुझे जो ठीक लगा मैंने वो किया। इसे अनाबिया को अपने से जुदा करके इसके आंसू पोंछे और अनाबिया को समझ नहीं आ रही थी कि वो आयशा को क्या कहकर इसका शुक्रिया अदा करे। मैं बहुत किस्मत वाली हूँ, मुझे तुम जैसी दोस्त मिली है और इस नायाब को तो मैं छोड़ूंगी नहीं। हम आज ही पुलिस में कंप्लेन करेंगे, अनाबिया ने इश्तियाल से कहा था। आयशा ने नफी में सर हिलाया। इन सब में इसका कसूर नहीं है अनाबिया, इसे बस इलाज की ज़रूरत है जो अब इंशाल्लाह हो ही जाएगा और वह एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजारेगी। अनाबिया की इस बात पे उलझी आयशा। वो कुछ कहती कि आयशा ने इसे खामोश रहने का इशारा किया और इसे शहीद मलिक की कही गई वो सारी बातें सुना दी जो शहीद ने हम जिस परस्तों के बारे में आयशा के सामने की थी। अनाबिया खामोश सी हो गई। इसे चांस की ज़रूरत है अनाबिया, हकारत की नहीं। अनाबिया मुतमईन नहीं थी पर इसने सर हिला दिया। फिर इसे जैसे कुछ याद आया। अच्छा मुझे ये बताओ, फिर तुम वहां से भागी कैसे? अनाबिया को अब बाकी कहानी भी सुननी थी जो आयशा ने बिल्कुल नहीं सुनाना चाहती थी। आयशा भी खंगार कर कुछ कहती कि अनाबिया ने मुस्कुराते हुए बालू को देखा। और ये तुमने कब लिया?
आयशा को फौरी कोई जवाब ना आया। कुछ वो सोचती रही और फिर इस चुप रहने पे अनाबिया ने भवें चुकाकर इसका चेहरा देखा। तो मुझसे कुछ छुपा रही हो? आयशा तकरीबन सटपटा ही गई। नहीं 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 तो। अनाबिया का अंदाज बदला। सीधी तरह बताओ। वो बड़े बेरहम तरीके से बोली थी, पर आयशा ना मानी। फिर अनाबिया ने इमोशनली कहा, मैं तुम्हें एक एक बात बताती हूँ ना, और तुम। वो खड़ी हो गई। मैं जा रही हूँ। आयशा ने इसका हाथ पकड़ा। अबे यार क्या है? अनाबिया ने इसका हाथ नाराजगी से झटका। तो बताओ ये सब क्या है? इसका इशारा भालू की तरफ था। आयशा हार सी गई। इसने अनाबिया को बिठाया। आज भी बताता है और कल भी। वो अनाबिया को अपने एतमाद में लेना चाहती थी, ताकि जब अम्मी इसके कमरे में आकर भालू देखकर सवाल करे तो वो कह दे कि अनाबिया ने दिया है। देखो, तुम्हें यकीन नहीं आएगा, मुझे भी नहीं यकीन आ रहा। तुम्हें वो दिन याद है जब हमने शर्त लगाकर कैफे में एक शख्स पे कॉफी गिराई थी? अनाबिया ने सर हाँ में हिलाया। वो बहुत ध्यान से इसकी बात सुन रही थी। आयशा ने नजरें भालू पर की। ये सब इसी ने भेजा है। शहीद मलिक नाम है इसका। इनका मुझे वहां से बचाया उन्होंने। आयशा आहिस्ता आहिस्ता सारी बात बताने लगी। कमरे की हर चीज खामोशी बैठी इन्हें देख रही थी और अनाबिया से दम साधे सुन रही थी। जब आयशा ने बात मुकम्मल कर ली तो इसे भालू से नजरें हटाकर अनाबिया को देखा, जिसका हाथ दिल पर था। कसम से वो ये सब कुछ तुम्हारे लिए कर रहा है? अनाबिया को यकीन नहीं आ रहा था। मैंने कहा था ना, तुम यकीन नहीं करोगी। अनाबिया ने अपनी चीख दबाने के लिए मुंह पर हाथ रखा। या अल्लाह, उफ, आयशा तुम कितनी खुशकिस्मत हो। आयशा ने इसे हैरत से देखा। इसमें खुशकिस्मती वाली कौन सी बात है? अनाबिया ने मुंह पर हाथ हटाया। इसके चेहरे पर नाराजगी थी। कोई तुम्हें पागलों की तरह मोहब्बत करता है और तुम कह रही हो इसमें खुशकिस्मती वाली कौन सी बात है? तुम में बनी इसराइल वाली नाशुक्री कीड़े हैं। आयशा इसकी बात पर चौंकी। इसे शेर की बात फौरन याद आई। बनी इसराइल। वो मुस्कुराने लगी। अनाबिया ने फिर से भवें चुकाई। तुम इसे सोचकर मुस्कुरा रही हो? मतलब तुम इसे पसंद करने लगी हो? आयशा को जैसे इस बात पर करंट लगा। नहीं जी। इसने नजरें चुराई। हाँ जी। अनाबिया ने अपनी बात पर जोर देकर कहा। ये मोबाइल भी उन्होंने दिया? आयशा ने इसका ध्यान भटकाने के लिए इसके आगे मोबाइल किया। अनाबिया ने तहरीर से मोबाइल को देखा। मैंने कहा ना, यह अनाबिया के मंगेतर ने इसे लेकर दिया है और अनाबिया ने मुझे कुछ दिनों के लिए वैसे चलाने के लिए दे दिया, जो आज मैं तुम्हें वापस कर दूंगी। आयशा की बात पर समझी नहीं। इसने उलझी नजरों से देखा। आयशा सीधी हुई और इसे सारी बात दोबारा समझाने लगी। मैंने घर में यही कहा है कि ये तुम्हारा मोबाइल है। आज इनका गार्ड मुझे मेरा मोबाइल दे देगा और ये तुम्हें वापस दे दूंगी। और तुमने भी यही कहना है कि ये तुम्हारा मोबाइल है जो तुम्हें तुम्हारे मंगेतर ने दिया है। अगर अभी नीचे कोई पूछने लग जाए और अपनी चोंच बंद ही रखना। अनाबिया ने इसे शरीर नजरों से देखा। इन्हें इसने आयशा की पूरी बात में से इस लफ्ज को महसूस में दोहराया तो आयशा छनप गई। अच्छा बकवास मत करो, मैं कुछ सोच रही थी। अनाबिया इसकी तरफ मतवज्जो हुई। क्या? आयशा ने इसे देखा। वो मेरा मोबाइल ठीक करवा देंगे और मैं इनका एहसान नहीं लेना चाहती। मैं रिपेयरिंग के पैसे दे दूंगी तो वो मुझे गोली मार देंगे। इन्हें बहुत गुस्सा आता है। आयशा ने झुरझुरी। अनाबिया इस बात पर फौरन बोली, वो तुम्हें नहीं मारेगा, वो तो खुद तुम पे मर चुका है। आयशा का चेहरा सुर्ख हो गया था। इसने अनाबिया की बात को नजरअंदाज करके दोबारा अपनी बात शुरू की। मैं सोच रही हूँ कि मैं इनके लिए कोई गिफ्ट ले लूँ। अनाबिया इसकी बात पर उछली। ये बहुत अच्छा रहेगा, हम दोनों मिलकर देने चलेंगे इनके घर। आयशा ने इसके घुटने पर थप्पड़ मारा। पागलों वाली बातें ना करो, हम बस गिफ्ट लेने चलेंगे। घर तक इनका गार्ड खुद ले जाएगा। अनाबिया का मुंह तर गया। अच्छा तस्वीरें दिखा दो इनकी। मेरे पास तस्वीर नहीं है। अनाबिया को गुस्सा आ गया। तुम्हारे पास दिमाग भी नहीं है बेवकूफ लड़की। इतना उतराओगी तो वो छोड़ जाएगा तुम्हें। तुम कोई हुस्न की देवी नहीं हो। आयशा को यह बात बुरी लगी। तुमसे तो प्यारी हूं मैं। क्रीम में लगा लगा के तो तुम्हारा रंग निखरा है। बस ज्यादा बकवास ना करो, तुम भी कम नहीं हो। अपने मुंह मियाँ मिठू। अनाबिया ने सर झटका। अच्छा छोड़ो, ये बताओ कब चल रही हो मेरे साथ मार्केट? अनाबिया फौरन खड़ी हो गई। अभी? आयशा हंस दी। ठीक है, मैं अम्मी से पूछ लो, फिर चलते हैं। वो दोनों कमरे से निकल गई थी। ऑफिस के इमारत में सूरज खड़ा था, जिसकी किरणें अब वो तपिश न रही थी जो इनसे पहले हुआ करती थी। मौसम बदलने की वजह से सूरज भी अपनी ताप खो चुका था। हवा के चलने से धूप की तपिश कम महसूस होती थी। ऐसे में इमारत के अंदर फिर भी एयर कंडीशनर्स चल रहे थे। स्टाफ अपने काम में मसरूफ थे। शहीद के कैबिन के बाहर एक छोटा सा कैबिन बना था, जहां दस्तगीर बैठा था, ताकि शहीद को कोई मसला हो तो वो फौरन मदद के लिए पहुंच जाए। वो अपने मोबाइल में मसरूफ था कि कांच के दरवाजे पर दस्तक हुई। दस्तगीर ने चेहरा उठाकर देखा तो सामने मैनेजर खड़ा था। सर, अरमान साहब आए हैं। दस्तगीर को कुछ हैरत हुई।
तुमने आने की वजह पूछी? मैनेजर ने सर हिलाया। जी पूछी थी, वो कह रहे हैं कि उन्होंने शहीद से आपसे मिलना है। दस्तगीर अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया। मैं आ रहा हूँ, आप इन्हें बिठाएं। मैनेजर सर हिलाकर चला गया तो वो भी अपना कोट दुरुस्त करता कैबिन से निकल गया। सर, अरमान साहब आए हैं। इसने कैबिन से निकलकर शहीर को फोन किया था। कैबिन में बैठे फाइलों में उलझे नीली आंखों वाले शख्स के चेहरे पर नागवारी फैल गई। इसे कह देना मैं बहुत मसरूफ हूँ, अगर ये सुनकर भी न जाए तो धक्के देकर निकाल देना। इसने कहकर ठक से फोन बंद कर दिया। और यह मरहला होता था जब दस्तगीर बेबस हो जाता था। अरमान इसे अच्छा लगता था, वो बहुत इज्जत से बात करने वाला इंसान था। दस्तगीर ने गहरा सांस लिया। वो शहीर का हुक्म टाल नहीं सकता था, इसलिए कदम उठाता हुआ डाइनिंग रूम में आ गया, जहाँ अरमान हल्के आसमानी रंग के पैंट कोट और सफेद शर्ट में मलबूस बैठा था। बाल जेल से पफ की सूरत ढले थे। दस्तगीर को आते देखकर इसके चेहरे पर मुस्कान दौड़ गई। दराज कद, खूबरू नक्श और हल्की दाढ़ी वाला इसकी जानिब अपनायत से हाथ बढ़ाकर बोला, कैसे हैं आप दस्तगीर? दस्तगीर मुस्कुरा दिया। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं सर? अरमान ने शाने चुकाए। तुम्हारे सामने हूँ, मैंने शहीर से मिलना था। वो हाल हवाल के बाद फौरन मुद्दे पे आया। सर मसरूफ़ है। अरमान के चेहरे पर उदासी मुस्कान नजर आई। मेरे लिए अब वो बहुत मसरूफ़ हो गया है। वो खोए अंदाज में बोला। सर झटका और दस्तगीर को देखा। मैंने बहुत ज़रूरी बात करनी है। दस्तगीर ने बेबसी से इसे देखा और मुनासिब अल्फाज ढूंढने लगा जिससे अरमान को ज़्यादा दुख ना हो। सर, आज नहीं मिल सकेंगे। अरमान ने लब भींचे। मैं इससे खुद बात कर लेता हूँ। इसने दस्तगीर की हालत समझते हुए इसके शाने पर हाथ रखकर कहा और काले पैंट कोट गंदमी रंग वाले दस्तगीर के कांधों से बहुत सा वजन हट गया। इसने मुस्कुराती नजरों से अरमान को देखा और सर को खम दे दिया। अरमान ने इसके शाने पर हाथ हटाया। वो फोन निकालकर कुछ कदमों के फासले पर जा खड़ा हो गया। इसकी पहले 2-3 कॉल्स तो शहीद ने उठाई ही नहीं, और चौथी कॉल जब इसने उठाई तो अरमान के कुछ कहने पर वो भरमिसी बोला, तुम्हारे साथ मसला क्या है? अरमान को उम्मीद थी वो ऐसे ही बात करेगा, इसलिए बुरा मुंह बनाते नरमी से बोला, तुमसे मिलने आया हूँ बच्चे। शहीद के चेहरे पर नापसंदगी फैल गई। मैं नहीं मिलना चाहता, तुम वापस जा सकते हो। अरमान को इसके अंदाज पर तकलीफ हुई। शहीद, बात ज़रूरी है, तुम्हारा ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा प्लीज़। वो बेबस था। इसके सामने जिया का चेहरा आ गया था। वो अपनी बहन को मरते हुए नहीं देख सकता था। दूसरी जानिब लम्हों की खामोशी रही। दूर खड़ा दस्तगीर दानास्ता इसकी तरफ मुतवज्जो था। वो अरमान के चेहरे से बातों का अंदाजा कर सकता था। इसे कभी कभी लगता था जैसे शहीद को सच में कोई गलतफहमी हुई हो कि अरमान इसका किसी का कत्ल नहीं कर सकता, क्योंकि वो एक अरसे से अरमान को फॉलो कर रहा था। फिर भी इसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिलता, लेकिन ये बात वो शहीद को नहीं कह सकता था, इसीलिए खामोश रहता था। कान से फोन लगाकर खड़ा अरमान शहीद के जवाब का मुंतजिर था। ठीक है, आ जाओ। अरमान मुस्कुरा दिया। क्या कहा बॉस ने? जब अरमान दस्तगीर के करीब आया तो इसने पूछा, रिश्ते नाराज हो सकते हैं पर कभी खत्म नहीं हो सकते। ये हमारा ही गुमान होता है कि हमने रिश्ते खत्म कर दिए हैं, पर ऐसा नहीं होता। जिन रिश्तों के नाम होते हैं वो कभी खत्म नहीं होते, क्योंकि इंसान मिट जाते हैं, नाम नहीं मिटते। अरमान की बात से वो अंदाजा कर सकता था कि शहीद ने इसे अपने कैबिन में बुला लिया है। दस्तगीर मुस्कुरा दिया। अरमान भी जवाबी मुस्कुराकर वहां से निकल गया। कैबिन के दरवाजे पर दस्तक देकर इसने दरवाजा खोला और मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हो गया। सामने चेयर पे बैठे शहीद मलिक ने स्पॉट नजरों से आने वाले को देखा। कैसे हो बेटे? वो मोहब्बत से बोला। शहीद ने दीवार अवेज घड़ी को देखा। 5 मिनट हैं तुम्हारे पास। इसने सरमहरी से कहा और अरमान की मुस्कुराहट मानित पड़ गई। हाल भी नहीं बताओगे अपना? वो दुखी हो गया। शहीद ने घड़ी पर ही नजर रखी। 4 मिनट 52 सेकंड। यह इशारा था वक्त गुजर जाने का। अरमान की आंखें जख्मी हो गई। वो इसके सामने बैठ गया, शहर की कोहनियां मेज पर जमाई और इसे देखने लगा। चेहरे से लगता था कि इसे अरमान और इसकी बात में कोई दिलचस्पी नहीं है। कदे आदम कांच की खिड़की से बाहर सड़क नजर आती थी। आसमान पर चिड़ियां उड़ रही थी। सड़क पे गाड़ियों का रश था। अरमान ने जब अपनी बात शुरू की तो शहीद ने इस पे से नजरें हटाकर पहले सड़क को देखा, फिर उड़ती चिड़ियों को देखने लगा। अरमान शहीद की अदम दिलचस्पी महसूस कर रहा था, पर इसने बात तो करनी ही थी, इसलिए बोलने लगा। जिया तुमसे बहुत मोहब्बत करती है। वो सीधा मुद्दे पर आ गया। शहीद की नजरें चिड़ियों पर ही थी, जिनमें से इसे एक आकर खिड़की के आगे बैठे शेर पर बैठ गई। वो जैसे थक गई थी उठकर। वो तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, अरमान ने मजीद कहा। वो शहीद का चेहरा देख रहा था। वो जब खामोश होता तो घड़ी की टिक टिक करती सुइयों की आवाज़ सुनाई देने लगती। वक्त कम था और बात ज़रूरी। ये मेरा मसला नहीं है, वो बेनियाजी से बोला। नजरें चिड़ियों पर ही थी। वो चोंच को शीशे से टकरा रही थी। वो अंदर आने की जसारत कर रही थी, जैसे जिया शहीद की जिंदगी में आने की नाकाम सी कोशिश कर रही थी। मोहब्बत का मसला एक इंसान का नहीं होता, ये मसला 2 लोगों से मिलकर बनता है।
اور یہ حل بھی 2 لوگوں سے ہی ہوگا۔ شہیر نے ایک اچھڑتی نظر ارمان پر ڈالی۔ چڑیا ویسے ہی کان سے چونچ ٹکرا رہی تھی جیسے جیا شہیر نامی پتھر سے سر ٹکراتی، بالکل ویسے ہی۔ مجھے تمہاری پوری فیملی سے نفرت ہے، وہ صاف کوئی سے بولا۔ ارمان نے گہرا سانس لیا جیسے وہ تھک گیا ہو۔ شہیر تمہیں لگتا ہے کہ میں گناہگار ہوں تو سزا مجھے دو، ان سب میں جیا کو مت لاؤ، وہ التجا کرنے لگا۔ شہیر نے کوئی جواب نہ دیا۔ خاموشی کے ساتھ گھڑی کی ٹک ٹک پھر سے سنائی دینے لگی۔ دھوپ کیبن میں روشن کیے ہوئے تھی، سڑک پر ٹریفک ویسی ہی تھی، چڑیا بھی اپنی کوششوں میں مصروف تھی۔ شہیر نے ارمان کی بات پہ اسے دیکھا۔ شہیر کی نظریں چپتی ہوئی تھی۔ سزا تو تمہیں ملے گی ہی، لیکن مجھے تمہاری بہن میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ تمہاری بہن کو علاج کی ضرورت ہے، مجھے فرق نہیں پڑتا وہ مرے یا جیے۔ I really don't care، اس نے سرد لہجے میں کہا اور گھڑی کو دیکھا جس پہ 5 منٹ پورے ہو گئے تھے۔ ارمان کے چہرے پر سائے لہرانے لگے۔ اسے شہیر سے اتنی ہی سرد مہری کی امید نہیں تھی۔ اسے آج پہلی بار بے عزتی محسوس ہوئی تھی، ورنہ وہ شہیر کو اپنا چھوٹا بھائی سمجھ کر معاف کر دیتا تھا، لیکن جیا میں بھی اس کی جان بستی۔ وہ اس کے متعلق کوئی بات نہیں سن سکتا تھا، اور اس طرح کی تو بالکل بھی نہیں۔ اس لیے وہ خاموشی سے کھڑا ہو گیا۔ تمہارے وقت کا شکریہ، ارمان نے مسکرانے کی کوشش کی۔ شہیر نے کاندھے اچکائے۔ دوبارہ مت آنا، وہ کہہ کر اپنے کام میں لگ گیا۔ ارمان کچھ دیر اسے دیکھتے رہا، پھر واپسی کے لیے مڑ گیا۔ شیشے سے چونچ ٹکراتی چڑیا بھی شاید تھک گئی تھی، وہ شہیر کے کھڑکی کی طرف دیکھتے پھر سے اڑ گئی۔ ایک دن جیا بھی تھک کر اپنا راستہ ضرور بدلے گی۔ شہیر نے آسمان پہ گم ہوتی چڑیا کو دیکھ کر سوچا تھا۔ وہ جیا سے نفرت نہیں کرتا تھا، بس وہ ارمان سے جڑے کسی بھی رشتے سے کوئی رشتہ نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ شہیر کی نظروں نے جب چڑیا اوجھل ہو گئی تو وہ اپنے کام میں لگ گیا۔ سڑک پہ ٹریفک اب چھٹنے لگی تھی، دھوپ ویسے ہی کیبن کو روشن کیے ہوئے تھی۔ گھڑی کی ٹک ٹک پھر سے سنائی دینے لگی تھی۔ وہ دونوں اس وقت مال میں کھڑی تھی۔ عائشہ بہت سی دکانوں پر پھر چکی تھی، پر اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ شہیر کے لیے کیا لے۔ انابیہ نے اسے کوفت سے دیکھا۔ مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ 1 گھنٹے سے دکانوں میں جا رہی ہوں، ایک ایک چیز دیکھنے کے بعد تم انکار کر کے باہر آ جاتی ہو۔ مجھے لگتا ہے تم نے کچھ لینا ہی نہیں ہے، تم بس ڈرامے ہی کر رہی ہو۔ عائشہ سے زبردست قسم کی ضد ہو گئی تھی اور عائشہ بھی جھنجھلا گئی۔ مجھے قسم سے سمجھ نہیں آ رہی میں کیا لوں۔ یہ لڑکے بھی بہت مشکل مخلوق ہوتی ہیں، نہ ان کی سمجھ ہی نہیں آتی اور نہ ان کے لیے لینے والے تحفوں کی۔ وہ رو دینے کو تھی، تبھی اس کی ایک نظر بوتیک کی شاپ پر رک گئی۔ وہاں ہلکے بادامی رنگ کی شرٹ اسٹیچو پر پہنی ہوئی تھی، جس کے گریبان کے صرف 4 بٹن تھے اور آستینیں بھی کلائیوں تک تھی۔ شرٹ پتلی جرسی کے کپڑے کی بنی ہوئی تھی۔ اس نے انابیہ کا ہاتھ تھاما اور اس شاپ میں چلے گی۔ اس نے اس شرٹ کو ہاتھ لگا کر اس کا سٹف محسوس کیا۔ کپڑا بہت نرم تھا۔ اس نے ایک لمحے کو آنکھیں موند کر شہیر کو تصور کیا اور وہ اس شرٹ میں کیسا لگے گا۔ نیلے آنکھوں اور سفید رنگ والا اس شرٹ میں کمال لگتا تھا۔ عائشہ نے فوراً آنکھیں کھول لی اور وہ شرٹ دکان والے لڑکے کو کہہ کر پیک کروا لی۔ بس ایک ہی شرٹ لوگی انابیہ؟ اور جب وہ باہر آ رہی تھی تو اس نے پوچھا۔ ہاں، وہ خوش تھی۔ انابیہ نے اسے ملال سے دیکھا۔ بہت گندی نیت ہے بھائی تمہاری، بندہ پہلی بار کچھ دے رہا ہے، کچھ اچھا لے لیتی۔ اسے شرٹ اچھی لگی تھی پر اتنی بھی نہیں۔ عائشہ اس کی بات پر چڑھ گئی۔ ہاں، ایک کام کرتی ہوں، خود ڈبے میں بیٹھ کر چلی جاتی ہوں۔ انابیہ نے سر جھٹکا۔ پتہ نہیں اسے تم کیا نظر آیا؟ عائشہ نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ دماغ۔ اس نے اپنے سر پر انگلی رکھ کر دستک دی، پھر انابیہ کے سر پر چپت لگائی۔ جو تمہارے پاس نہیں ہے۔ انابیہ نے اسے غصے سے دیکھا پر وہ خاموش ہو گئی۔ عائشہ نے بھی اپنا موبائل نکالا اور ٹاکسک نام کا نمبر نکالا اور وہ شہیر کو میسج کرنے لگی۔ آپ میرا موبائل بھیج دیں، میں اس وقت مارکیٹ میں ہوں۔ اس نے اپنی لوکیشن بھی میسج میں لکھ دی تھی۔ اسے انابیہ نے اب ریسٹورنٹ جا کر کھانا کھانا تھا، اس لیے اس نے وہیں کا پتہ بھیج دیا۔ کانچ کی میز کے آمنے سامنے رکھی 2 کرسیوں پر وہ دونوں بیٹھی پیزا کھا رہی تھی۔ کیا وہ خود موبائل لینے آئے گا؟ انابیہ نے تجسس سے پوچھا۔ نہیں، دستگیر آ رہے ہیں۔ اس نے شہیر کے جوابی میسج کو دہرایا تھا۔ انابیہ الجھی۔ یہ کون ہے؟ شاید ان کے گارڈ ہیں، پرسنالٹی ان کی بھی بہت کمال کی ہے۔ عائشہ نے پیزے کا ٹکڑا منہ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ میں نے شہیر ملک کو بھی دیکھنا ہے، تم ان سے تصویر کا کہہ دو۔ انابیہ نے اسے مشورہ دیا۔ عائشہ نے لب بھیج کر پھیلایا۔ نو جی، میں اتنی بھی پاگل نہیں ہوں۔ انابیہ کا منہ بن گیا۔ وہ بھی کچھ کہتی کہ عائشہ کا موبائل بجا۔ عائشہ نے اسکرین کو دیکھا تو ایک کیش ناسا نمبر جگمگا رہا تھا۔ السلام علیکم میم، میں باہر کھڑا ہوں۔ دوسری جانب دستگیر تھا۔ عائشہ کھڑی ہوگی۔ انابیہ نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ عائشہ نے لبوں کو خاموش جنبش دی اور باہر داخلی دروازے کی جانب پلٹی۔ وہ سامنے ہی کھڑا تھا۔ عائشہ نے اسے ہاتھ ہلا کر اندر بلایا۔ کیسی ہیں آپ میم؟ وہ اندر آ کر خوشگواری سے بولا تھا اور انابیہ کی نظریں اسی پر ٹھہر گئی اور اونچا لمبا گہری مونچھ والا دستگیر اسے بہت اچھا لگا تھا۔ اس کے لیے نظریں ہٹانا مشکل تھا۔ تمہاری منگنی ہو چکی ہے؟ انابیہ اور ذیشان دنیا کا سب سے خوبرو شخص ہے،
اس نے خود کو باور کروایا اور دستگیر سے نظر ہٹا لی۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ عائشہ نے مسکرا کر پوچھا۔ جی میں ٹھیک ہوں۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کر نکالا تو اس میں عائشہ کا موبائل تھا جو کہیں سے نہیں لگتا تھا کہ کبھی ٹوٹا بھی ہو۔ یہ آپ کا موبائل۔ عائشہ نے موبائل تھاما ہی تاکہ وہ بولا۔ دکھائیں، میں سم میں ڈال دیتا ہوں۔ عائشہ نے اسے دونوں موبائل تھما دیے۔ مجھے اجازت؟ جب دستگیر نے سم کارڈ ڈال دیے تو اس نے عائشہ کو دیکھ کر کہا، بالکل اجازت نہیں ہے، اب بیٹھے اور بتائیں کیا لیں گے آپ؟ دستگیر اس کی بات پر چنپ گیا۔ نہیں میم، میں نے بس جانا ہے، وہ شرماتے ہوئے بولا۔ نابیہ ایک بار پھر اسے دیکھنے لگی تھی۔ بندہ کیوٹ ہے، پر میں بک ہوں، مجھے یہ یاد رکھنا چاہیے۔ اس نے پھر سے اس پر نگاہیں ہٹا لی اور پیزا کھانے لگی۔ عائشہ کو بھی وہ ایسے بولتا ہوا بہت اچھا لگا۔ نہیں، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، آپ میرے مہمان ہیں۔ دستگیر نے سر نہ میں ہلایا۔ پھر کبھی میم، ابھی مجھے سچ میں دیر ہو رہی ہے۔ اس نے دوبارہ انکار کیا تو عائشہ خاموش ہو گئی۔ پھر وہ پلٹی۔ یہ آپ شہیر کو دے دیجیے گا۔ اس نے کرسی کے قریب رکھے شاپنگ بیگ کو اٹھا کر دستگیر کی طرف کیا تھا۔ دستگیر نے الجھی نظروں سے اسے دیکھا، پھر وہ سمجھ گیا تھا۔ وہ بولا، میں باس سے بات کر لوں؟ وہ شہیر کی اجازت لینا چاہتا تھا۔ عائشہ نے سر ہلا دیا تھا۔ اسے پتا تھا گفٹ کے لیے شہیر انکار نہیں کرے گا۔ اسے نہ جانے کیوں اتنا یقین تھا شہیر پہ۔ باس کہہ رہے ہیں آپ کا شکریہ پر وہ گفٹ نہیں لیں گے۔ عائشہ کو جھٹکا لگا۔ انابیہ نے بھی چونک کر اوپر دیکھا۔ پر میں نے ان کے لیے ہی لیا ہے۔ دستگیر اس بات پر اندازہ بے بس ہو گیا تھا۔ اس نے شہیر کو کہا کہ وہ دوسری جانب سے بولا، میری بات کرواؤ۔ دستگیر نے سر ہلا، اس کی جانب موبائل کر دیا۔ عائشہ کا دل تیز تیز دھڑکنے لگا۔ اس نے موبائل لیا اور کان سے لگایا۔ انابیہ جلدی سے کھڑی ہو کر اس کے قریب ہو گئی تھی تاکہ وہ ان کی بات سن سکے، پر اسے شہیر کی آواز نہیں سنائی دے رہی تھی۔ ہیلو، عائشہ نے دھڑکتے دل پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ عائش کے وجود میں اس کی سانسیں پروائی بن کر ٹکرائیں تو اس نے بے ساختہ شہیر کو اپنے بہت قریب محسوس کیا۔ میں نے آپ کے لیے گفٹ لیا ہے۔ اس کے جسم میں اندر ہی اندر ایک طوفان چلنے لگا تھا۔ جب بھی وہ شہیر سے بات کرتی تھی اس کی دھڑکنیں رفتار پکڑ لیتی تھی۔ میں لڑکیوں سے تحفے نہیں لیتا، تو بتاؤ تمہیں کچھ چاہیے؟ وہ نرمی سے بولا تھا، پر عائشہ کو اس کی بات بری لگی۔ اسے یوں لگا جیسے وہ عائشہ کو گندی نیت یا باقی لڑکیوں جیسا سمجھ رہا ہے جو بس تحفوں سے خوش ہوتی ہیں۔ عائشہ کے اندر والا طوفان تھم گیا، چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، اور اگر چاہیے ہوگا تو میں خود لے سکتی ہوں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اس کے انداز میں ناراضگی تھی۔ جانتا ہوں۔ وہ مختصر جواب دے کر خاموش ہو گیا۔ آپ وہ تحفہ لے لیں پلیز۔ وہ پتہ نہیں کیا سوچ کر اصرار کرنے لگی۔ دوسری جانب سے شہیر نے دو ٹوک انداز میں کہا، میں نے کہا نا مجھے تحفے نہیں چاہیے، میں لڑکیوں سے تحفے نہیں لیتا۔ تم میری بات مان جایا کرو، مجھے تم سے تمہارے علاوہ کچھ نہیں چاہیے۔ عائشہ نے اس کی باقی بات نہ سنی تھی، بس اتنا ہی سنا کہ وہ اس سے تحفہ نہیں لینا چاہتا۔ عائشہ کے چہرے پر سایہ لہرانے لگا۔ اسے انابیہ کے بھی خیال آیا، اب وہ انابیہ کو کیا کہے گی کہ شہیر نے اس کی بات نہیں مانی۔ عائشہ کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ دستگیر نے چونک کر دیکھا۔ انابیہ بھی پریشان ہوئی تھی، پر عائشہ تپ چکی تھی۔ ٹھیک ہے، مت لیں۔ ایک بات میری بھی سن لے، میں بھی کسی کا احسان نہیں لیتی۔ آپ نے موبائل ریپیئر کروایا، اس کا بہت شکریہ۔ میں اس کے پیسے بھیج رہی ہوں، اور دھمکانے یا ڈرانے کی ضرورت نہیں ہے مجھے۔ آپ سے ڈر نہیں لگتا، آپ مجھے زہر جیسے لگتے ہیں۔ پھاڑ میں جائیں آپ۔ اس کے دل میں جو آیا کہہ دیا۔ دستگیر کی آنکھیں باہر گرنے کو ہو گئی۔ اسے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا کہ یہ سب اسی کے باس کو کہا گیا ہے۔ دوسری جانب موجود شہیر بھی دنگ رہ گیا تھا، اور عائشہ نے دستگیر کا موبائل اس کی طرف کیا، پرس سے پیسے نکالے اور دستگیر کے ہاتھ میں زبردستی تھمائے، ٹیبل پر بل رکھا اور اپنے سامان اٹھا کر بہتی آنکھوں سے باہر نکل گئی۔ انابیہ بھی اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ دستگیر کو سمجھ نہیں کہ وہ یہ سب اچانک سے کیا ہو گیا ہے۔ اس نے باہر جاتی عائشہ کو دیکھا جو اپنے آنسو صاف کر رہی تھی۔ وہ اپنے گھر آ کر سیدھی اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ اس نے آ کر شرٹ والا ڈبہ دیوار میں دے مارا۔ پھاڑ میں جائے، نہیں لیں گے تو نہ لیں۔ اس نے نہ جانے کیوں بہت رونا آ رہا تھا۔ اسے لگا شاید اس کے گفٹ دینے پہ خوش ہوگا، پر جیسے وہ عائشہ کی بے عزتی کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا تھا۔ وہ کیا جتانا چاہتے تھے کہ میں گندی نیت کی ہوں؟ اسے رہ رہ کر غصہ آ رہا تھا۔ وہ کمرے میں بھیگی آنکھوں سے چکر لگانے لگی۔ جب اسے کچھ سمجھ نہ آیا کہ غصہ کہاں اتارے تو اس نے بھالو کو ہی شہیر سمجھ کر اٹھا کر دیوار میں مار کر خود اوندھے منہ بیڈ پر لیٹ گئی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ شہیر کو کال کر کے اور بھی سنائے۔ وہ اس کی بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کی حالت عجیب ہو رہی تھی۔ اس کی میز پر پیسے مڑے توڑے پڑے تھے جنہیں وہ برہمی سی دیکھ رہا تھا۔ شہیر سامنے دستگیر کھڑا تھا۔ انہوں نے یہ دی ہیں اور روتی ہوئی چلی گئی ہیں۔ دستگیر کی بات پر اس نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ یہ لڑکی انتہائی بے وقوف ہے، اس کا کیا کروں؟ اسے عائشہ کی یہ حرکت بری لگی تھی۔ دستگیر وہاں کچھ دیر رکا، پھر خاموشی سے باہر چلا گیا۔ شہیر نے اس کے جانے کے بعد موبائل نکالا اور عائشہ کو کال کی۔ میں نہیں اٹھاؤں گی،
وہ جو اپنے کمرے میں بیٹھی تھی موبائل بجتے ہی دیکھ کر سوچا، پر دل مجبور ہوتے ہوئے کال اٹھا لی۔ عائش، اور دوسری جانب سے بولا۔ عائشہ نے لب بھیج کر وہ اسے اب محسوس نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کس لیے کال کی ہے؟ وہ اسپاٹ لہجے میں بولی۔ تمہاری طبیعت ٹھیک کرنے کے لیے، وہ ہلکے غصے سے بولا۔ عائشہ کو برا لگا، یعنی غلطی اوپر سے غصہ۔ میرے ساتھ اب اس طرح بات مت کیا کرے۔ شہیر کی بھویں اوپر ہوئی، لبوں پر مسکان آ گئی۔ وہ ناراض ہو رہی تھی، شہیر نے اب اس سے منانا تھا۔ اس نے کرسی کی پشت سے کمر ٹکا لی اور وہ منانے کے موڈ میں تھا۔ میں تو ایسے ہی بات کروں گا، وہ اسے چھیڑتے ہوئے بولا۔ میں کال کاٹ دوں گی، میں تمہارے گھر آ جاؤں گا۔ عائشہ جھنجھلا گئی۔ مجھے دھمکیاں مت دیا کریں، وہ دبا دبا سا چیخی۔ مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ میرا ٹیڈی بیئر مجھ سے لڑنا چاہتا ہے؟ عائشہ کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی۔ اس نے دل پہ ہاتھ رکھا، زبان پر اچانک ہی تالا لگ گیا۔ اس سے کچھ بھی بولا نہ گیا۔ میں آپ سے بات نہیں کرنا چاہتی، اور آپ کو لگ رہا ہے کہ میں آپ سے لڑنا چاہتی ہوں؟ شہری اس کی باتوں سے محظوظ ہو رہا تھا۔ اچھا، پر میں تو بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ ایک لمحے کو رکا، پھر بولا، میرا گفٹ کہاں ہے؟ عائشہ سمجھ گئی تھی وہ ابھی سے تنگ کرے گا۔ میں نے پھینک دیا، اس نے جھوٹ بولا۔ نظریں فرش پر گرے ڈبے پر ہی تھی۔ جھوٹ؟ عائشہ کو ہنسی سی آئی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، اس نے زور دے کر کہا تو دوسری جانب سے بولا، میں تمہاری طبیعت ٹھیک کر دوں گا اگر مجھے میرا گفٹ نہ ملا تو۔ میں کل خود تمہارے پاس آؤں گا، آج کا وقت ہے تمہارے پاس، جا کر ڈھونڈ لاؤ کہاں پھینک کر آئی ہو وہ گفٹ، ورنہ میں نے تمہیں کڈنیپ کر لینا ہے، اور پھر تم بھی کسی سے نہیں ملو گی، گندی کہیں کی۔ وہ مصنوعی ناراضگی سے بولا تھا اور عائشہ کے چہرے پر مسکان دوڑ گئی۔ وہ اس سے منا رہا تھا اور عائشہ ایویں ہی اس کے بارے میں الٹا سیدھا سوچنے لگی تھی۔ اسے اپنی باتوں پہ اب پشیمانی ہو رہی تھی۔ ایم سوری، میں نے آپ پہ غصہ کیا، شیر اس بات پر فوراً بولا۔ اس بات کی تو تمہیں سزا ملے گی کل، میں معافی دینے میں بہت کنجوس ہوں۔ تم مجھ سے کل ملو ذرا، پھر میں تمہیں بتاؤں گا۔ وہ شریر لہجے میں کہتا ہوا فون بند کر چکا تھا، پر عائشہ کو بے چین کر گیا تھا۔ اب وہ کل آئے گا اس سے ملنے۔ میرے خدایا، اسے اپنا سر ہاتھوں میں تھام لیا۔ اسے اب لگ رہا تھا اسے خود ہی بیل کو ٹکر کی دعوت دی ہے۔ اب کل کیا ہوگا؟ وہ اب کل کے بارے میں سوچ کر پریشان ہونے لگی تھی۔ ڈائننگ ٹیبل پر ناشتہ چنا تھا۔ صبح کی روشنی بند کھڑکی سے اندر داخل نہ ہوئی تھی۔ ٹیبل کے اوپر لگے زرد لیمپس روشن تھے، جن سے مخصوص نیم اندھیرا اور خاموشی پھیلی تھی۔ ارمان سنبراہی کرسی پر آفس جانے کے لیے تیار بیٹھا تھا۔ ہلکے سبز پینٹ کوٹ اور سفید شلوار قمیض میں وہ پرکشش لگ رہا تھا۔ اس کے قریب ہی اس کی ماں نائٹ سوٹ میں ملبوس بیٹھی تھی۔ وہ ناشتہ دیر سے ہی کرتی تھی، پر اس وقت وہ ارمان کو کمپنی دینے کی غرض سے آ جایا کرتی تھی۔ ارمان کے چہرے پر کچھ اضطراب تھا۔ میں نے آپ سے ایک بات کرنی تھی ماں۔ اس کے چہرہ ماں کی جانب تھا۔ ماں نے ادا سے سر کو خم کیا۔ ان کا چہرہ دھلا دھلا صاف لگتا تھا، آنکھوں میں نیند کا غبار نہ تھا۔ وہ پوری توجہ سے ارمان کو سن رہی تھی۔ میں نے شہیر سے جیا کی بات کی تھی، وہ نہیں مان رہا۔ اس نے شکستہ لہجے میں ساری بات ماں کو بتائی تو ان کے چہرے پر تنفر بکھر گیا۔ تمہیں ضرورت ہی کیا تھی اس بدتمیز انسان کے پاس جانے کی؟ ارمان کو ان سے ایسے ہی ری ایکشن کی امید تھی، اس لیے اس نے نظر جھکا کر اسی انداز میں کہا، میں اپنی بہن کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ ماں نے بے بسی سے اسے دیکھا جو ابھی بھی بول رہا تھا۔ ماں، اس کی میں قصور نہ جیا کا ہے اور نہ ہی شہیر کا۔ محبت زبردستی نہیں ملتی، مجھے لگتا ہے وہ کسی اور میں انٹرسٹڈ ہے۔ اب جیا کو سمجھائیں۔ وہ ماں کی بھویں سکڑی۔ وہ کس میں انٹرسٹڈ ہے؟ انہوں نے پوچھا تو ارمان نے شانے چکا دیے۔ شاید اپنی کزن زویا میں، وہ ایک عرصے سے اس کے ساتھ رہا ہے، ہو سکتا ہے وہ اسے پسند کرنے لگ گیا ہو، پر ہمیں ان سب ایک معاملہ، ہمارا مسئلہ تو جیا کو سمجھانا ہے نا۔ وہ بے چینی سے بولا اور اسے کوئی دلچسپی نہیں تھی زویا میں۔ ماں اسے کچھ دیر دیکھتی رہی، پھر انہوں نے سر ہلایا۔ میں بات کروں گی جیا سے، تم بے فکر ہو، اب وہ تمہارے سامنے شہیر کا ذکر نہیں کرے گی۔ ارمان نے اسے تشکر سے دیکھا، وہ جانتا تھا اب ماں سب سنبھال لے گی، وہ جیا کو ضرور اب سمجھا دیں گی۔ ارمان کھڑا ہو گیا۔ ناشتہ تو کر لو، ارمان نے نفی میں گردن ہلائی۔ نہیں، میرا دل نہیں کر رہا، جب جیا اٹھے گی تو آپ لازمی مناسب الفاظ میں اسے سمجھا دیجیے گا، ان الفاظ سے جن سے جیا کو کم سے کم تکلیف ہو۔ وہ اداسی سے ماں کا چہرہ دیکھتا ہوا اپنی بات مکمل کر کے پلٹ گیا تھا۔ پیچھے کرسی پر بیٹھی ماں کی نظریں نے اس کا دور تک تعاقب کیا تھا۔ جب ارمان گھر سے نکل گیا تو وہ کرسی سے اٹھی۔ بہرام، اس لڑکی کا نام زویا ہے۔ وہ چلتی ہوئی ڈائننگ ہال میں سے نکل آئی تھی۔ اب ان کا رخ اپنے کمرے کی جانب تھا، آنکھوں میں کچھ زخم اور تپش تھی۔ امریکہ میں رہتی ہے اور شہیر ملک کی کزن ہے۔ مجھے اس لڑکی کو رستے سے ہٹانا ہے۔ انہوں نے اپنے کمرے کا دروازہ کھولا اور سامنے لگے ڈریسنگ کے شیشے کے قریب گئی اور ان کی نظریں اپنے عکس پر تھی۔ ہاں، مجھے اس لڑکی کو روح پوش کرنا ہے۔ تم نے اس لڑکی کو تب تک زندہ رکھنا ہے جب تک شہیر ملک ٹوٹ کر نہ بکھر جائے۔
اس کی زخمی آنکھوں میں اب نمی تھی. انہوں نے اپنے عکس کو بغور دیکھا. انہیں اپنے چہرے پر ایک گدھ کی گردن لگی محسوس ہو رہی تھی, ایک بھدی کالی گدھ جو انتہائی بدصورت تھی. تم نے اس لڑکی کو اتنی اذیت دینی ہے کہ اس کے جسم پر لگنے والی ایک ایک چوٹ شہیر ملک کی روح کو لرزا دے اور دوبارہ میری کسی اولاد کو دکھ دینے لائق نہ بچے. اور میری ایک بات سن لو, یہ کام اتنی صفائی سے ہونا چاہیے کہ کسی کو پتہ نہ لگے, خاص کر ارمان کو. انہوں نے اپنی نظریں شیشے سے ہٹائیں اور بیڈ کے کنارے آ بیٹھی. میں کیا سے کیا بن گئی. ان کی آنکھیں اب مسلسل بہنے لگی تھی, پر ان کی پرواہ کیے بغیر وہ اب بڑبڑا رہی تھی. میرے کاندھوں پہ اب 4 موت کا بوجھ ہو جائے گا, پر میں یہ سب اپنی اولاد کے لیے کر رہی ہوں, اپنے لیے کر رہی ہوں. میں سب کو خوش دیکھنا چاہتی ہوں, میں خود بھی خوش رہنا چاہتی ہوں. انہوں نے اپنے آنسو صاف کیے تھے. ان میں سرد مہری سرخ کے ساتھ آ رکی تھی, اور اس کے لیے مجھے جو کچھ کرنا پڑا میں کروں گی. جتنی عزت میری جیا اور ارمان جھیل رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ شہیر بھگتے گا. شہیر کے نام سے ان کا حلق تک کڑواہٹ پھیل جاتی تھی. انہیں نہ شہیر پسند تھا اور نہ ہی اس کی ماں جو ان سے بہت حسین تھی. ان کی نیلی آنکھوں کے لوگ اسیر ہو جایا کرتے تھے. کمرے میں اس وقت اندھیرا بکھرا تھا. کھڑکیوں کے پردے گیلے ہونے کی وجہ سے روشنی اندر نہیں آ رہی تھی. اب اس اندھیرے میں وحشت اور صفاقی سر اٹھانے لگی تھی. کالی لینڈ کروزر سڑک پر بھاگ رہی تھی. دستگیر اپنے اصلی لباس میں ملبوس ڈرائیونگ کر رہا تھا اور شہیر ساتھ والی سیٹ پہ بیٹھا موبائل پر نظر جمائے ہوئے تھا. تمہاری کہانی کہاں تک پہنچی؟ دستگیر نے چونک کر اسے دیکھا. شہیر کی نظریں موبائل سکرین پر ہی تھی. میں کچھ سمجھا نہیں. وہ سچ میں شہیر کی بات سے الجھ گیا تھا. شہیر نے موبائل سے نظریں ہٹا کر دستگیر کو دیکھا. تم جیا کو پسند کرتے ہو نا؟ اس کے لہجے سے نہیں لگتا تھا کہ وہ دستگیر سے سوال کر رہا ہے. دستگیر دم خشک ہو گیا. جی, اسے سمجھ نہیں کہ کیا کہے. تم جیا کو پسند نہیں کرتے؟ شہیر نے سنجیدگی سے پوچھا. دستگیر کی نظریں جھک گئی. اس نے گاڑی کی سپیڈ ہلکی کر لی. وہ کسی مجرم کی طرح بیٹھا تھا. کل ارمان تمہارے والی کو مجھے چپکانے آیا تھا. میں نے اسے صاف انکار کیا. تمہارا راستہ صاف کر دیا ہے. وہ مرد کی طرح جا کر اس سے بات کرو. یہ کیا, کبھی اس کا پیچھا کرتے ہو تو کبھی اس کی گاڑی کا ٹائر پنچر کر دیتے ہو. وہ ناپسندگی سے بولا تھا اور دستگیر سانس لینا تک بھول گیا. اس نے اچانک سے بریک لگائی اور شوقی نظر سے شہیر کو دیکھا. جو کھیل میں نے تمہیں کھیلنے سکھائے ہیں تم انہیں میرے سامنے مت کھیلو. اور تمہیں لگتا ہے کہ میں پہچان نہیں سکوں گا؟ وہ بالکل نارمل انداز میں بولا تھا اور دستگیر کی نظریں مکمل جھک چکی تھی. اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ شہیر یہ سب جان جائے گا. شہیر نے اس کی جھکی نظریں دیکھی. تمہیں اسے جا کر بتا دینا چاہیے کہ تم اس سے محبت کرتے ہو. اس طرح خاموش محبت صرف عمر بھر کا ہجر ہاتھ لگتا ہے اور کچھ نہیں. دستگیر کو اس بات پر حوصلہ ہوا. اس نے دھیرے سے اوپر دیکھا اور شہیر کی نظر اسی پر تھی. وہ آہستگی سے مسکرایا. دستگیر تم میرے بھائی ہو. تم نے میری بہت سی ذمہ داریاں سنبھال رکھی ہیں. میری وجہ سے تم اپنی جان ہتھیلی پر لیے پھرتے ہو. اور میری بھی آج سے ایک ہی بات یاد رکھنا, تم بھی اکیلے نہیں ہو. ہر موڑ پر میں تمہارے ساتھ ہوں. اس نے دستگیر کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر دبایا. اور بی اے مین, مجھے پتا ہے تم بے عزتی کے ڈر سے جیا کے سامنے نہیں جاتے, پر یک طرفہ محبت تو ہوتی ہی نہیں ضلالت ہے. میری ہی مثال لے لو. اسے نیلی آنکھ دبا کر کہا تو وہ ہنس دیا. شہید نے اس کے کاندھے پر ہاتھ ہٹایا. جیا کے دل میں جگہ بنانا تمہارا کام ہے اور شادی کی ذمہ داری میری. دستگیر اس بات پر چونکا. پھر وہ جھنپ گیا. شہیر کی پلاننگ کافی دور کی تھی. اتنا دور تو دستگیر بھی نہیں گیا تھا. شہیر اس کی شرماہٹ کو نظر انداز کیے ہوئے بول رہا تھا. اس کے بھائی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں تمہارے ساتھ ہوں. اب گاڑی چلاؤ, آفس کے لیے دیر ہو رہی ہے. میں نے عائش کے پاس بھی جانا ہے. اس کے اچانک کہتے ہی دستگیر نے گاڑی چلائی اور پوچھا, آپ وہاں اکیلے جائیں گے؟ شہیر نے اپنے موبائل سامنے کر لیا تھا. دستگیر کے سوال پر اس نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا. ظاہری سی بات ہے, اب ڈیٹ پہ تمہیں تو ساتھ لے جانے سے رہا. دستگیر کا چہرہ خفقت سے سرخ ہو گیا اور شہیر اپنے موبائل پر لگ گیا تھا. دستگیر اب گاڑی کے ساتھ ساتھ دماغ بھی چل رہا تھا. اب اس نے جیا کو کب اور کیسے حال دل کہنا ہے. وہ یک طرفہ محبت تو کر بیٹھا تھا, اب ذلیل ہونے کی تیاری کر رہا تھا. وہ آج یونی جانے کے لیے خوب تیار ہوئی تھی. جب وہ یونی پہنچی تو انابیہ نے اسے نیچے سے اوپر تک دیکھا. عائشہ ہلکے گلابی ٹکنوں تک آتے فراک میں ملبوس تھی. بال کمر پر بکھرے تھے, چہرے پر میک اپ تھا, کانوں میں لمبے بندے جو کاندھوں کو چھو رہے تھے. اونچی ہیل سے اس کا دراز قد اور بھی دراز لگتا تھا. گلابی سفید میں ڈائی دوپٹہ اس کے ایک کاندھے پر تھا. ہاتھ میں وہی شرٹ والا باکس تھا اور دوسرے ہاتھ میں پرس تھا جس میں چین سے کھول کر اب کندھے پر لٹکایا ہوا تھا. اس نے نابیہ کی استجابی نظروں کو دیکھتے ہوئے پوچھا, کیسی لگ رہی ہوں؟ نابیہ کی نظریں اب اس کے چہرے پر رک گئی تھی. شہیر ملک کی محبت میں بری طرح گرفتار لگ رہی ہو.
आयशा के रुखसार सुर्ख हो गए। ऐसी भी बात नहीं है, बस वो कह रहे थे कि आज वो गिफ्ट लेने आएंगे। अनामिया ने दिल पर हाथ रखा। कसम खाओ सच कह रही हो? कसम से, आयशा ने कुछ कुछ शर्माते हुए जवाब दिया। तो अनाबिया ने फौरन कहा, मुझे भी दिखना है शहीर को, पहले आ जाने तो दो। वो कहकर कैंटीन की जाने बढ़ गई। अनाबिया भी इसी के पीछे भागी थी। जिस वक्त इसके मोबाइल पर बीप हुई, इस वक्त यूनी से वो निकल रही थी। आयशा का चेहरा बुझा हुआ था। इसने मोबाइल निकालकर सामने किया। मैं आ रहा हूँ तुम्हें लेने। आयशा का खून जलकर रह गया। मैं अब घर जा रही हूँ, इसने लिखकर भेज दिया। नाबिया साथ साथ इसके मैसेज भी पढ़ रही थी। जब आयशा ने शहीर को ये जवाब लिखकर भेजा तो इसने आयशा को गुस्से से देखा। बहुत ही कोई बदतमीज हो, अनाबिया ने कहा। तो आयशा ने इसके कमर पर थप्पड़ मारा। अपनी बकवास बंद रखो, मर जाऊंगी और ना मेरे हाथों से। अनाबिया ने बेचारगी से कमर मसलने लगी थी। तभी मोबाइल पर दोबारा मैसेज आया। ठीक है, मैं तुम्हें घर से पिक कर लूंगा। वो खुल्लम खुल्ला धमकी दे रहा था। आयशा के सर पर लगी और तलबों पर बजी। अनाबिया इसकी धमकी से महसूस हुई थी। आयशा ने कोई जवाब न लिखा, मोबाइल दोबारा परस में रखा था। तुम्हें जवाब देना चाहिए था, इतने नखरे अच्छे नहीं होते। आयशा इसकी बात पर चुला गई। मैं नंबर तुम्हें ही ना दे दूं, तुम देती रहना इसे जवाब। अनाबिया ने फौरन मोबाइल निकाला। देखा मैं देर कैसी। आयशा की इसकी हरकत पर हंसी आ गई। बेशरम, तुम्हारी मंगनी हुई है और कुछ अरसे बाद तुम्हारी शादी है बेचारे जिशान से। तुम्हारी ये बात सुन ली ना तो इसका दिल टूट जाएगा। अनाबिया ने गहरा सांस लिया। बस यही सोचकर तो मैं रुक जाती हूँ। काश औरतों की भी 4 शादियां जायज होती, मजा ही आ जाता। वो बड़ी हसरत से बोली थी। आयशा को बेशक इसकी बात पर हंसी आ गई। तभी इनके पास गाड़ी आकर रुकी। लो जी, ये कहाँ से आ गए? जिशान को गाड़ी से बाहर आते देखकर अनाबिया ने सर पीट कर कहा। इसे लगता है मालूम हो गया था इसके ठरकी मंगेतर पागल हो गई है, इसलिए भाग कर आ गया। अब जाओ इसके पास। जिशान गाड़ी के पास ही रुक गया था। इसने वहीं से आयशा को सलाम किया और अनाबिया को अपनी जानिब आने का इशारा किया। अनाबिया को बिल्कुल दिल नहीं था, पर मजबूरी थी जाना और आयशा से मिली। तुम शहीर मलिक की एक तस्वीर लाजमी लाना, वरना मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी, और मेरा सलाम भी दे देना। वो तेज तेज बोलती जिशान की जानी बढ़ गई थी। आयशा ने सर हिलाया। जब वो अनाबिया वहां से चली गई तो वो भी फुटपाथ पर चलने लगी। वो घर का कहकर आई थी कि आज इसे आने में देर हो जाएगी, आज इसकी एक्स्ट्रा क्लासेस हैं और इनके बाद वो अनाबिया के घर चली जाएगी। अम्मी ने इसकी बात पे कहा था, हाँ इस दिन की तरह फिर रात के 12 बजे ही आना। जो जहर लगती हैं वो लड़कियां जो जानवरों की तरह सड़कें नापती हैं, मैं इनमें बस बहुत जल्दी तुम्हारी शादी कर दूंगी। आयशा का दिल किया वो अपना सर पीट ले। अम्मी की हर बात शादी पर ही खत्म होती थी। इससे बस तब इतना ही कहा, मैं जल्दी आ जाऊंगी, आप बेफिक्र हैं। और इसे अब लग रहा था कि जैसे वो कुछ ज़्यादा ही जल्दी घर पहुंच जाएगी, क्योंकि शहीर ने इसके जवाब ना देने पर दोबारा मैसेज नहीं किया था। वो छोटे छोटे कदम उठाती चल रही थी। तभी इसके करीब आकर एक गाड़ी रुकी। इसका शीशा नीचे हुआ। अंदर बैठे शख्स ने मुस्कुराती नजरों से इस लड़की को देखा जो अब रुक चुकी थी। आयशा लम्हे लम्हे के लिए रुकी थी, फिर से वो चलने लगी। मैं इन्हें नहीं जानती, इसने खुद को कहा और चलने लगी। शहीर की मुस्कान गायब हो गई। इसने पीछे से हॉर्न बजाया, पर अब आयशा तेज तेज कदम उठाने लगी थी। बजाते रहे हॉर्न, वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाती। शहीर का नाक फूल गया। इसने गाड़ी स्टार्ट करके जन से इसके पास रोकी और गाड़ी का दरवाजा खोलकर बाहर निकल कर इसके सामने आ गया। बैठो गाड़ी में। आयशा ने कोई जवाब नहीं दिया, बस हाथ का डिब्बा इसके सामने किया। ये आपका गिफ्ट। शहीर ने डिब्बा ना पकड़ा तो इसने जबरदस्ती इसके हाथों में थमाया और आगे बढ़ने लगी कि शहीर ने इसकी कलाई थामी और एक झटके से इसे पीछे करके इसने आयशा को अपने सीने से लगाया था। आयशा का सर इसके फ्रॉक सीने से जा टकराया। शहीर इसकी कलाई थामकर इसका हाथ इसके कमर के पीछे ले गया था और आयशा ने इसके सीने से सर उठाना भूल गई थी। शहीर के दिल की धड़कनें इसके सहर पर फूंकने लगी थी। आयशा के लिए पूरी दुनिया ही इस लम्हे के लिए रुक गई थी। वो एक बार फिर आसमानों पर पहुंच चुकी थी, जहां इसके करीब बहुत से सफ़ेद बादल आ रुके थे। परवाई के झोंके इसके आंचल को लहरा रहे थे और इसने रुकी हुई दुनिया को सर उठाकर देखा। वो अपनी गजल आंखें नीली आंखों के समंदर में ले गई और इसने शहीर के सीने पर हाथ रखकर इससे दूर होना चाहा, पर वो नाकाम रही। शहीर इसे संजीदगी से देख रहा था। इसके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं थी, पर कोई आयशा और इसके दिल से पूछे कि मोहब्बत जब हावी होती है तो इस दुनिया अपने गिर्द यूं ही रुकती हुई महसूस होती है। शहीर इसके कान की जानिब झुका और इसके लब आयशा के बंद को छूने लगे थे। आयश, इसने इतना ही कहा था कि आयशा ने कब इसकी सांसों की तपिश से घबराते हुए इसकी शर्ट को थामा और इसे मालूम ही ना हुआ। शहीर इस वक्त अपने असली लिबास स्लीवलेस बनियान नुमा शर्ट और जीन्स में मलबूस था। इसके इस बाल माथे पर बिखरे हुए थे। नीली आंखों में संजीदगी थी। आयशा के कान के पास झुककर सरगोशी में कह रहा था, मुझे बात बात पर जिद करने वाले बच्चे पसंद नहीं है। जो मेरे सामने जिद करता है मैं इसे उठाकर अपने साथ हमेशा के लिए ले जाता हूँ, और मुझे लग रहा है तुम भी मेरे साथ हमेशा के लिए रहना चाहती हो, इसीलिए ऐसा करती हो। सुधर जाओ वरना मैं तुम्हें सुधारूंगा गंदी। इसने अपनी बात मुकम्मल करके इसकी कलाई को छोड़ दी, पर आयशा इसके सीने से वैसे ही लगी खड़ी रही। इसके हाथ भी अभी भी शहीर मलिक की शर्ट थी।
شہید اس کے یوں بے خود ہونے پر مسکرایا اور دھیرے سے اس کا ہاتھ تھاما. بیٹھو گاڑی میں تمہیں بہت کچھ دکھانا ہے آج. وہ کہہ کر اسے اپنے گاڑی کی ساتھ لے گیا. گاڑی کا دروازہ کھولا اور عائشہ کو فرنٹ سیٹ پہ بٹھا کر وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا. عائشہ کے اوپر سے اب وہ شہر کے بادل چھٹے تھے اور اب میں شہید سے نظریں ملانے کی بھی ہمت نہیں باقی رہی تھی. اس شخص کی قربتوں میں کچھ ایسا ضرور ہوتا تھا جسے وہ یوں ہی بے بس ہو جایا کرتی تھی. اور اب گاڑی چلنا آنے لگا اور عائشہ نظریں جھکا کر بیٹھی دل کی دھڑکنوں کو سنبھال رہی تھی جو پل پل بڑھ رہی تھی. اوکے گائز، آج کے ایپیسوڈ کے لیتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اب تک خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک کلاس بھی دیجیے گا. فی امان اللہ.